ویسے تو اس کے پڑھنے کے بہت سارے وظائف ہیں اور اس کے پڑھنے کے بہت سے فوائد بھی ہیں، تو اس میں آپ کو چند میں فوائد اور وظائف بتاؤں گا، پھر کبھی ویڈیو میں بتا دوں گا، کیونکہ اب یہاں سارے فوائد بتانا یا وظائف بتانے سے ویڈیو لمبی ہو جائے گی، تو یہ مختصر سی ویڈیو ہے۔ تو دوستو، جو شخص بعد از ہر نماز یعنی ہر نماز کے بعد 100 100 مرتبہ اللہ الصمد اللہ مبارک کا اسم مبارک پڑھے گا، تو وہ کسی وقت بھی رنجیدہ نہ ہوگا، غمزدہ نہ ہوگا اور غم اور پریشانی میں مبتلا نہ ہوگا، اور اس کا ایمان بھی سلامت رہے گا۔ صرف 100 مرتبہ اللہ الصمد پڑھنا ہے۔ تو دوستو، جو دوسرا عمل ہے نہایت ہی آسان ہے، اگر صرف 50 مرتبہ نماز عصر کے بعد اس اسم مبارک اللہ الصمد کو پڑھ لیا جائے، تو دونوں جہانوں میں اس شخص کا رتبہ بلند ہوگا، یعنی وہ اس جہان میں بھی عزت و شوکت پائے گا اور آخرت میں بھی کامیابی سے ہمکنار ہوگا۔ اور اگر کوئی اس اسم کو تہجد کی نماز کے وقت کثرت سے یعنی زیادہ سے زیادہ پڑھے گا، تو اسے جمال و جلال اللہ پاک کا نصیب ہوگا۔ سب سے بڑا جو فائدہ ہوگا کہ سب خلائق آسمان، چاہے وہ آسمان میں ہیں یا زمینوں میں ہیں، چرند پرند اس سے محبت کریں گے، یعنی ہر کوئی شخص یا کوئی بھی انسان ہے یا کوئی جانور ہے، یعنی دنیا کی جو بھی مخلوق ہے، اللہ پاک کی جو بھی جتنی بھی خلائق ہیں، وہ سب اس سے محبت کریں گے اور اس سے نرمی سے پیش آئیں گے۔ تو دوستو، امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، تو اسے لائک کریں، اور اس جیسی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو